अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप जी हाँ मेरे यूट्यूब चैनल पे हैं। बात करेंगे एक बार फिर हिंदुस्तान पाकिस्तान की। और हिंदुस्तान पाकिस्तान का आप जैसे कि जानते हैं कि जब से पाकिस्तान बना है कभी भी दोनों कंट्रीज के टर्म्स जो हैं वो कोई ख़ास अच्छे नहीं रहे। हम एक दूसरे की लेग पुलिंग करते रहते हैं, हम एक दूसरे के पीछे लगे रहते हैं, कहाँ पे किसको नीचा दिखाया जाए ये कोशिश भी जारी रहती है। और न जाने हमारे अंदर वो मैच्योरिटी क्यों नहीं आ पा रही कि जहाँ पर हम एक दूसरे के लिए अच्छा सोचें और एक दूसरे की इस तरीके से लेग पुलिंग ना करें। लेकिन बहरहाल ये एक सिलसिला है जो हम हमेशा से देखते आ रहे हैं और हमेशा ही शायद देखते रहेंगे, चाहे हमारा मीडिया हो, चाहे हमारे पॉलिटिशियंस हो, चाहे कहीं भी बात हो रही हो। हम हमेशा यही एक कह लीजिए कि हमें ये एक अट्रैक्शन रहती है कि कहाँ पर हम भारत को नीचा दिखा दें और कुछ तकरीबन ऐसे ही मिलता जुलता जो है वो भारत की तरफ से भी रिस्पॉन्स आता है। जाहिर है अगर आप एक के लिए बुरा सोचेंगे तो वो आपके लिए अच्छा कैसे सोच सकता है। लेकिन बात सारी फिर वही आ जाती है कि आजकल आप जानते हैं कि एक दूसरे के ऊपर अटैक भी किए गए, एक दूसरे के खिलाफ स्टेटमेंट्स भी आए और उसके बाद भी कुछ ना कुछ चलता रहता है। कि हम कहते हैं जी हमने इतने जहाज गिरा दिए, वो कहते हैं हमने इतनी जगह पर अटैक कर दिया, हमने ड्रोन से अटैक कर दिया, हमने ये कर दिया। और यही चीजें जो है ये हिंदुस्तान हमें कह रहा है और हम हिंदुस्तान को बताने में मुसलसल लगे हुए हैं कि हमने उनके कितने फाइटर जेट गिरा दिए। उसके बाद ये जश्न मनाया गया क्योंकि वहां से भारत से उनके एक डिफेंस एक्सपर्ट या कह लीजिए जो डिफेंस से रिलेटेड एक साहब थे, उन्होंने कहा, ऑफिसर जो उनके थे उन्होंने कहा कि हाँ जी हमारे कुछ जेट वगैरह की उन्होंने बात की और जिसको लेकर फिर एक बार हमारे यहाँ जो है ये समझे कि मिठाई और लड्डू बटने का सिलसिला शुरू हो गया। अब जी अब क्या बात हुई है, अब हुआ ये है कि G7 की जो मीटिंग्स होती हैं, जी हाँ आप लोग सभी जानते हैं कि तकरीबन 6 साल से G7 की मीटिंग्स होती हैं। पाकिस्तान उसका हिस्सा नहीं है। पाकिस्तान ना तो G7 में है ना G8 में है। और कई ऐसी जो है समिट्स होती हैं जिसमें कि पाकिस्तान अभी तक शामिल नहीं किया गया है और उसकी बहुत सी रीजन है, जिसमें से ऑब्वियसली एक रीजन तो यही है कि हमारी जो इकोनॉमी है वो खराब है। हम कोई खास काम ऐसा नहीं कर रहे, हम कोई इम्पोर्ट एक्सपोर्ट नहीं कर रहे, हम कोई ऐसे एक्सपर्ट्स जो है आईटी से या कहीं से नहीं निकाल रहे जिसके लिए दुनिया को हमारी जरूरत हो। दुनिया को हरगिज हमारी कोई खास जरूरत नहीं है। कभी कभार चाइना या फिर अमेरिका को थोड़ी बहुत हमसे कोई काम पड़ जाता है जिसकी वजह से उन्होंने हमें एक तरह से वेंटिलेटर पे डाल रखा है और वो टाइम टू टाइम हमें कुछ पैसा दे देते हैं जिसके बाद हम सांस लेने के काबिल हो जाते हैं। लेकिन हरगिज हमारा कह लीजिए चाहे हमारी एजुकेशन सिस्टम हो, चाहे हमारी इकोनॉमी हो या हमारे दूसरे एक्सपर्ट्स हो, वो कहीं भी ऐसी जगह पर नहीं है जहां पर हम कह दें कि जी वो कहीं चांद पे जाने लगे। चंद्रयान 3 के बाद चंद्रयान 4 पाकिस्तान से होने लगा है या फिर हमारे आईटी एक्सपर्ट्स इतने शानदार तरीके से निकलते चले आ रहे हैं कि जिसकी दुनिया को जरूरत है। ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। तो फिर इन समिट्स में जो है वो हमारा जो है अक्सर ही नाम नहीं होता। कभी कभार हो सकता है कोई बुला लेता हो गलती से, लेकिन अदरवाइज पाकिस्तान का नाम इस तरह की समिट्स में नहीं होता, भारत का अक्सर होता है। और इस बार कहा यह जा रहा है कि जी जो G7 समिट कनाडा में हो रही है उसके लिए जी तकरीबन 6 साल से ये हो रही है और पहली बार ऐसा हुआ है कि पीएम मोदी को इनवाइट नहीं किया गया। बस जी इतना ही कहना काफी है कि पीएम मोदी को जो है वो G7 समिट के लिए कनाडा में इनवाइट नहीं किया गया है। और इसके बाद ही हमारे यहाँ खुशी के शादियाने बजना शुरू हो गए हैं। और जो कि मेरे ख्याल से नहीं होना चाहिए। एक दूसरे के खिलाफ जितना भी आपके दिल में कड़वाहट हो, जितना भी नाराजगी हो, कोई भी बात हो, उसको उस सिलसिले को कम करने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग उस चीज को बढ़ाने की ज्यादा कोशिश करते हैं कि अगर किसी से लड़ाई झगड़ा है, किसी से किसी बात के ऊपर इख्तिलाफ है, तो उसके साथ हम ज्यादा से ज्यादा टेंशन को बढ़ा दें। ये हमारे पता नहीं हमारे डीएनए में है या हमारी वैसे आदत है, लेकिन कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। तो जी यही सब कुछ जो है ये होता चला जा रहा था। और अब जो है कहा यह गया कि तकरीबन जी 6 साल से ये समिट चल रहा है और पहली बार ये कहा गया है कि जी अब कनाडा में हो रहा है और वहां पर पीएम मोदी को इनवाइट नहीं किया गया है। तो जी पाकिस्तान में एक कह लीजिए खुशी का समा है। हमारे बहुत से ऐसे जर्नलिस्ट, एक्टिविस्ट और कई लोग जो मीडिया से भी हैं और हमारे जाहिर हमारे पॉलिटिशियंस वगैरह भी सभी ये बात करते दिखाई दे रहे हैं कि जी इस बार पीएम मोदी को नहीं बुलाया गया और यकीनन ये भारत की एक बहुत बड़ी शिकस्त के तौर पे देखा जा रहा है। जबकि दूसरी तरफ
जो हम इंडियन एक्सपर्ट्स को देख रहे हैं, इंडियन मीडिया के लोगों को देख रहे हैं, या जो इंडिया में हम जिनको सुनते आए हैं या जिनके साथ हमने कभी शोज वगैरह किए, या अगर नहीं भी किए तब भी हम उनको देखा करते सुना करते हैं, उनका कहना है कि जी अगर इनविटेशन आया होता पीएम मोदी ने तब भी नहीं जाना था, इसलिए कि कनाडा के साथ जिस तरह के टर्म्स आजकल हैं या रहे हैं पिछले दिनों भारत के, उस लिहाज से भारत जो है वो अवॉइड करेगा कि वो कनाडा जाए, जाहिर है कि या अवॉइड करेगा कि उनके प्राइम मिनिस्टर जो है वो कनाडा जाए। आप लोग जानते ही हैं कि वहां पे पुन्नू और उसके बाद खालिस्तान को लेकर बहुत सी ऐसी चीजें हुई हैं, बहुत से ऐसे अटैक्स जो किए गए, उनके ऊपर भी जो है वो भारत का नाम लगाया गया और कहा गया कि जी भारत की तरफ से जो वहां पर एक्टिविस्ट काम कर रहे हैं खालिस्तान को लेकर, या फिर बात कर रहे हैं, उनको धमकियां दी गई, उन पर अटैक किए गए, और इसी तरह की कई चीजें जो है, कई न्यूज जो है वो हमने देखी। तो जाहिर है कि कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो जो है, यही नाम है ना उनका, भाई साहब का, खैर तो ट्रूडो साहब जो है उनके लिए भी यही कहा गया कि उन्होंने भी उन्हीं लोगों का साथ दिया जो कि ना सिर्फ ये कि भारत की पार्लियामेंट को धमकियां दे रहे थे कि हम उड़ा देंगे, बल्कि भारत की जो एयरलाइन है उसके लिए भी कहा गया था एक बार के जी हम उसको भी नहीं चलने देंगे, और इसी तरह की कई जो है वो धमकियां जो है वो उन्होंने कैमरा के सामने दी। लेकिन कनाडा में कहा गया, या फिर ट्रूडो साहब की जो गवर्नमेंट है उसकी तरफ से कहा गया कि जी इसको फ्रीडम ऑफ स्पीच कहते हैं, और इसको हम हरगिज ना तो टेररिज्म से जोड़ेंगे और ना ही ये कहेंगे कि ये धमकियां थी। बहरहाल उन्होंने हर तरह से साथ दिया खालिस्तान के लोगों का, और उसको लेकर जो है वो पीएम मोदी की जो गवर्नमेंट है वो काफी हद तक नाराज रही। और अब जी हुआ ये कि बहुत से जो एक्सपर्ट्स, जैसे मैं आपसे बता रही थी कि जो इंडियन एक्सपर्ट्स हैं या जो खास जियो पॉलिटिकल न्यूज के ऊपर नजर रखते हैं, डिफेंस की न्यूज के ऊपर नजर रखते हैं, उनका कहना यह है कि कनाडा को बहुत अच्छे से मालूम था कि अगर उन्होंने इनविटेशन दिया भी तब भी पीएम मोदी नहीं जाएंगे, क्योंकि जिस तरह के टर्म्स कनाडा और भारत के बीच में रहे हैं उसको देखते हुए हरगिज पीएम मोदी जो हैं वो ये कंफर्टेबल फील नहीं करेंगे कि वो कनाडा जाएं और इस समिट में हिस्सा लें या फिर इसको ज्वाइन करें। मगर दूसरी तरफ जाहिर है कि चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो दूसरी कंट्रीज हो, या दूसरे ऐसे लोग हों जिनको के भारत की इस वक्त की जो गवर्नमेंट है उससे प्रॉब्लम रही है या प्रॉब्लम है, उनका जी यही कहना है कि जी वो बड़े खुशी खुशी सोशल मीडिया पे ट्वीट्स लगा रहे हैं, नॉट इनवाइटेड और नहीं बुलाया जी, बड़ा मजा आया जी, बड़ा अच्छा हुआ जी, और इस किस्म की चीजें लगा रहे हैं। लेकिन ये तो जी कह लीजिए कि एक तरह का इस किस्म की जब बातें होती हैं, जब आप एक कंट्री के साथ आपकी टेंशन बनी रही हो, तो कई बार ऐसा होता है कि ना तो वहां के पीएम शायद जाना चाह रहे होंगे और ना ही कनाडा वाले बुलाना चाह रहे होंगे, तो ये बेटर है कि दोनों अपनी अपनी कंट्रीज में रहें और ना जाएं। जैसे मैंने कहा कि कई इंडियंस ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि भाई अगर इनविटेशन आ भी गई होती तब भी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने नहीं जाना था। लेकिन बात सारी पाकिस्तान की अगर मैं करूं तो मुझे समझ नहीं आती, भाई आप किस लिए उल्टी कलाबाजियां खा रहे हैं, आप तो उसका हिस्सा कभी रहे ही नहीं। ऐसा तो नहीं है कि पीएम मोदी नहीं जा रहे, लेकिन यहाँ से प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को बुला लिया गया है और वो जी सबसे आगे की फर्स्ट रो में उनको बिठाया जाएगा या फोटो के वक्त भी सबसे आगे खड़ा किया जाएगा, ऐसा तो नहीं होने लगा। तो जिस चीज का हम हिस्सा ही नहीं है, हम किसी जगह कंपटीशन में वहां पर है ही नहीं, हमारा नाम ही नहीं है लिस्ट में, वहां के लिए हम खुश हो रहे हैं कि भारत के प्राइम मिनिस्टर को नहीं बुलाया गया। अब ये चीज जो है ये शायद आपको किसी और कंट्री के साथ पाकिस्तानियों की होती हुई दिखाई नहीं देगी। कई लोग जो है वो ट्विटर पे ये भी लिख रहे हैं जी खालिस्तान तो बन के रहेगा वगैरह वगैरह। तो उन लोगों से मुझे ये कहना है कि खालिस्तान तो फिर शायद कनाडा में ही बनेगा, क्योंकि ज्यादातर खालिस्तान सपोर्टर्स हमें कनाडा में ही दिखाई देते हैं। और अगर वो ये समझते हैं कि हिंदुस्तान में बनेगा, और तो फिर ये भी याद रखिए कि अगर हिंदुस्तान में बना तो वहां से लेकर तो पाकिस्तान तक आ सकता है, क्योंकि क्लेम तो वो यही कर रहे हैं ना खालिस्तान के लोग। या खालिस्तान के लोग क्या, खालिस्तान तो है ही नहीं, तो मुझे समझ नहीं आती। हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं जो कहा करते हैं कि भाई खालिस्तान है ही नहीं, तो ये पता नहीं खालिस्तानी खालिस्तानी क्या कहलाते हैं। लेकिन बात सारी ये है कि वो तो क्लेम तो वो लाहौर तक करेंगे, बल्कि उससे भी आगे तक करेंगे अगर उन्होंने बनाना शुरू किया खालिस्तान को, और बिल्कुल वही हालत हो जाएगी
جو آپ کی اس وقت افغان بارڈر پر ہے، یعنی افغانستان کی جو ٹی ٹی پی ہے وہ کہتی ہے کہ جی یہ جو کے پی کے ہے یہ بھی ہمارا ہے، پشاور بھی ہمارا ہے، اس کا سارا ایریا ہمارا ہے کے پی کے کا، اور ہم ڈیورنڈ لائن کو نہیں مانتے۔ تو کیا وہی چیز کیا ہم لوگ چاہتے ہیں کہ اب پنجاب کی طرف بھی شروع ہو جائے کہ یہاں پر بھی خالستان کے سپورٹر جو ہیں، خالستان بنے گا ویسے ہی جیسے ہم طالبان کی گورنمنٹ کو لا رہے تھے، اور آج طالبان کی گورنمنٹ جو ہے وہ جتنی نفرت ہم سے کرتی ہے اتنی شادی وہ کسی سے کرتی ہو۔ بھارت کے ساتھ بھی ان کے ٹرمز اچھے ہیں، باقی کنٹریز کے ساتھ بھی وہ بات چیت کر رہے ہیں، یہاں تک کہ امریکہ جس نے 20 سال ان کی مار لگائی اور انہوں نے بھی پلٹ کے اچھا خاصا ٹف ٹائم دیا امریکہ کو، ان کے ساتھ تو ان کی بات چیت ہے، لیکن پاکستان کے ساتھ وہ بات کرنا نہیں چاہتے۔ مجبوری میں کبھی ایک آدھ بار کوئی میٹنگ ہو جاتی ہو تو ہو جاتی ہو، ادروائز وہ بات کرنا نہیں چاہتے۔ لیکن ہمیں جو ہے کیونکہ ایک عادت پڑ چکی ہے ہر ایک کو چڑھانے کی، ہم دوست کم اور دشمن زیادہ بناتے ہیں، حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ ہم اپنے دشمنوں کی تعداد کو کم کریں اور ہم اپنے دوست زیادہ بنائیں، کیونکہ ہم نے اگر اسی سوسائٹی میں رہنا ہے، اسی دنیا میں رہنا ہے، اسی طریقے سے پڑوسی بن کے رہنا ہے، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے دشمن جو ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جائیں۔ وہ کم ہونے سے میرا مطلب یہ نہیں کہ ہم ان کو کوئی ٹپکا دیں، کوئی مار دیں، کچھ کر دیں، بلکہ ہم ان کے ساتھ مل کر دوستی کریں، یا کم از کم اپنے ٹرمز کو اس لیول تک لے آئیں کہ جہاں آمنا سامنا اتفاق سے ہو جائے تو آپ ایک دوسرے کو سلام دعا کرنے کی پوزیشن میں ہوں۔ ایسا نہ ہو اس جگہ پہ اپنے آپ کو نہ لے جائیں جہاں پر ہم ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے لیے بھی تیار نہ ہوں، اور اگر کوئی اتفاقاً کہیں دکھ جائے تو ہم منہ پھیر کے چلے جائیں اور وہ بھی منہ پھیر کے چلا جائے۔ اس لیول تک ہمیں نہیں جانا چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ کیونکہ ہمیں ایک عادت پڑ چکی ہے لوگوں کو چڑھانے کی، لوگوں سے لڑنے کی، لوگوں کا برا کرنے کی، یا اپنا برا ہو تو بھی کسی کے متھے لگا دینے کی، تو اب ہم پھر وہی چیز کر رہے ہیں کہ ہمارے سوشل میڈیا اس وقت بھرا پڑا ہے کہ جی خالستان بن کے رہے گا، ہم خالستان کو سپورٹ کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اور یہ بات جو ہے کہ پرائم منسٹر مودی کو جو ہے وہ G7 سمٹ میں نہیں بلائے گیا، یہ کوئی ہمارے یہاں کے عام لوگ نہیں لکھ رہے ایسے کہ بھئی عام سے کوئی ایکٹیوسٹ ہیں، کوئی عام سے سٹیزنز ہیں، کوئی عام جرنلسٹ ہیں، بلکہ ایسے لوگ بھی لکھ رہے ہیں جو کسی زمانے میں گورنمنٹ کا حصہ رہے ہیں، جو چاہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہو، چاہے دوسری جو عام گورنمنٹس آتی ہیں اس کا حصہ رہے ہوں، اور وہ لوگ بھی بڑھ بڑھ کر جو ہے اس بات کو لکھ رہے ہیں اور ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ جی دیکھیں جی دیکھیں ان کو بلایا نہیں گیا۔ ارے یہ بات تو ہم تب کرتے، اول تو یہ بات ہم کبھی بھی کرتے اچھے نہیں لگتے، ٹو بی ویری آنیسٹ، کم از کم مجھے تو ایسی چیزیں بالکل بھی نہیں اچھی لگتی کہ اگر کسی کو کوئی نہیں جا رہا یا کچھ نہیں انوائٹ ہوا یا خود سے نہیں گیا تو ہم بیٹھ کر اس کو نمک مرچ لگا کر اور ان باتوں کو اچھالنا شروع کر دیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن بہرحال اب ہمارے کیونکہ ہوتا ہے، ہماری پرمپرا ہے کہ ہم یہی کرتے ہیں، لیکن بات ساری یہ کہ جو لوگ بڑی بڑی پوسٹ پہ رہے ہوتے ہیں تو کم از کم ان کو تو تھوڑا سا خیال کر لینا چاہیے۔ اور جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ ٹھیک ہے پی ایم مودی کو انوائٹ نہیں کیا گیا، بہت سے انڈین جو ہمارے کہہ لیجیے جو میڈیا کے لوگ ہیں یا جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر بلایا جاتا تب بھی پی ایم مودی نہ جاتے۔ چلے مان لیا وہ انڈین ہے، وہ پی ایم مودی کو سپورٹ کر رہے ہیں تو انہوں نے کہہ دیا کہ اگر بلایا جاتا تب بھی نہ جاتے، اور اس کے لیے وہ وہی ریزنز دے رہے ہیں جو اکثر لوگ دیا کرتے ہیں کہ جی کیونکہ خالستان کے لوگ وہاں پر موجود ہیں، کئی طرح کے لیگیشنز جو ہیں وہ کینیڈا کی گورنمنٹ نے جو ہے وہ لگائے پی ایم مودی کے اوپر، اور اس کو لے کر یقیناً پی ایم مودی کی جو گورنمنٹ ہے بی جے پی کی وہ ناراض ہے اور وہ نہیں چاہتے کہ وہ کینیڈا کے کسی ایونٹ میں جائیں۔ لیکن خیر انہوں نے بلایا بھی نہیں، انہوں نے سوچا کہ جب آنا ہی نہیں تو ہم نے بلا کے کیا کرنا ہے۔ دونوں طرف کی باتیں جو ہیں وہ میں سمجھتی ہوں سننی تو چاہیے۔ اب اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ویسے بھی نہیں جاتے تو کوئی بات نہیں، اب اگر دوسری طرف سے وہ کہہ رہے تھے بلایا نہیں، لیکن پاکستان کس خوشی میں ناچ رہا ہے مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ ہمارے لوگوں کو کیا ہوا ہے۔ ارے ہم تو جیسے میں نے کہا اس لسٹ میں ہے ہی نہیں، ہمیں تو کوئی جائے نہ جائے، کسی کو بلایا نہیں بلایا، ہمارا تو نام ہی لسٹ میں نہیں ہے، تو ہم کیوں بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ بنے کیوں گھومتے ہیں؟ اس وقت بھی ہماری وہی حالت ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ۔ کینیڈا نے جو ہے پی ایم مودی کو نہیں بلایا، پی ایم مودی نے کینیڈا نہیں جانا تھا، یہ کہنا ہے انڈینز کا،
اور کچھ انڈینس کا یا کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جی انوائٹ نہیں کیا. ایسے میں 6 سال سے وہ جو ہے پی ایم مودی جو ہیں وہ G7 سمٹ میں تو جا ہی رہے تھے. پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ان کو G7 سمٹ کے لیے کینیڈا میں انویٹیشن نہیں آیا, اور ساتھ ہی ان کی طرف سے یا ان کی سپورٹرز کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی اگر انویٹیشن آ گیا ہوتا تب بھی نہ جاتے. لیکن ہم کیا ہے خامخواہ, مطلب ہمارا نہ کوئی لینا نہ دینا, نہ ہم وہاں پہ, ہم تو وہاں پر چائے سرو کرنے کے لیے بھی نہیں بلائے گئے. ہمیں تو کسی نے پوچھا ہی نہیں, کسی نے منہ ہی نہیں لگایا ہمیں کہ بھیا تم بھی آ جاؤ. ہم تو کسی پوزیشن میں نہیں ہے, ہم بس یہ خوش ہو رہے وہ دیکھو جی دیکھو ان کو نہیں بلایا. اور یہی وہ مینٹالٹی ہے پاکستان کی جس کی وجہ سے آج ہماری یہ حالت ہے, اور ہم سدھرنے کا ٹائم کہہ لیجیے سدھرنے کا نام نہیں لے رہا ہے. اور اگر ہم اپنے یہ جو لوگ کہتے ہیں نا جی ایجوکیشن دیجیے, جی ایجوکیشن سے بڑا جو ہے نا لوگوں کے دماغ کھلتے ہیں, ایجوکیشن سے جی بڑا فرق پڑتا ہے. پاکستان جیسی کنٹری میں ایجوکیشن سے کچھ نہیں ہوتا. پاکستان جیسی کنٹری میں آپ کو بڑی بڑی ڈگری لیے ہوئے بڑے بڑے ایسے جو اپنے آپ کو بہت انٹلیکچوئل بتاتے ہیں, بہت پڑھا لکھا بتاتے ہیں, ان سے بھی جب آپ بات کریں گے تو آپ کو لگے گا کہ شاید آپ کسی مدرسے والے سے بات کر رہے ہیں, یا شاید آپ کسی انتہائی جاہل انسان سے بات کر رہے ہیں. کیونکہ یہ لوگ جو پڑھ رہے ہیں, یہ جو بکس پڑھ رہے ہیں وہ بکس ہی غلط ہیں. اب ایسا نہیں کہ پڑھ نہیں رہے, پڑھ سب رہے ہیں, سب بکس پڑھ رہے ہیں, لیکن غلط بکس پڑھ رہے ہیں جس میں صرف نفرت سکھائی ہے, جس میں صرف یہ بتایا کہ ہم سے بہتر تو کوئی ہے ہی نہیں. جس دن کوئی انسان, کوئی کنٹری, کوئی بھی اپنے آپ کو یہ کہہ دیتا ہے نا جی میں سب سے بیسٹ ہوں, مجھ سے تو آگے کوئی ہے ہی نہیں, اس دن سمجھیں کہ اس کا زوال شروع ہو جاتا ہے. اس دن کے بعد وہ کبھی آگے نہیں بڑھ پاتا, کیونکہ اس نے اپنے آپ کو ایک جھوٹی کہانی کے اندر فٹ کر لیا ہے کہ جی میں بیسٹ ہوں اور مجھ سے آگے کوئی نہیں. جس دن آپ یہ سوچتے رہتے ہیں کہ نہیں مجھ سے بیسٹ لوگ ہیں, مجھ سے بیسٹ کنٹری ہے, مجھ سے بہت اچھے لوگ ہیں, چاہے وہ میرے جونیئر ہیں چاہے وہ میرے سینئر ہیں, وہ مجھ سے اچھا کام کر رہے ہیں, اس دن آپ محنت کرتے ہیں, اس دن آپ اپنے کام کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جو کہ کرنی چاہیے. اور یہی چیز کنٹریز میں آ جاتی ہے. اب ہم جو ہے جیسے کہتے ہیں نا کہ ہمارا خالی برتن شور زیادہ مچاتا ہے, ایسا میں نا میری مدر کہا کرتی تھی کہ بیٹا خالی برتن شور زیادہ مچاتا ہے, اور اگر کسی کے اندر کچھ ہو تو اس کو پھر اس طریقے سے شور مچانے کی ضرورت نہیں ہوتی. ہم اس وقت خالی برتن کی طرح ہو چکے ہیں. پاکستان اس وقت جو شور مچا رہا ہے اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ ہم خالی برتن ہیں اور ہم صرف شور مچا رہے ہیں. اور ہم اس میں خامہ خواہی میں پورا ٹویٹر اس وقت میں نے دیکھا بھرا پڑا ہے اسی بات سے کہ جی کینیڈا نے بلایا نہیں, ادھر سے انڈیا سے کہا جا رہا ہے پی ایم مودی نے جانا نہیں تھا تو کینیڈا نے بلایا نہیں. چلو کینیڈا اور بھارت کی بیچ کی آپس کی جو بھی ٹینشن ہے, جو بھی ٹسل ہے, وہ آپس میں چل رہی ہے, اور ہم بیچ میں بیٹھ کے عبداللہ دیوانے جیسے ناچے جا رہے ہیں اور بتائے جا رہے لوگوں کو کہ دیکھو جی دیکھو بلایا ہی نہیں. اور اسی طرح کی حرکتیں کرنے کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ ہمارے جو بھارت سے ہم جو ٹرمز ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں وہ کہیں نہ کہیں جا کر پھر رک جاتی ہے بات. اور اس کا ریزن یہی ہے کہ کہیں نہ کہیں چھوٹی حرکتیں ہم کرنے لگ جاتے ہیں, اور اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ جی بھارت نے تو کہہ دیا ہمارا پانی بند کر دے گا, بھارت نے تو کہہ دیا کہ وہ ہمارے ساتھ ٹریڈ نہیں کرے گا. حالانکہ ٹریڈ کرنے کے لیے جیسے کہتے ہیں نا کہ ہم مرے جا رہے تھے. اور یہ بات میں نہیں کہہ رہی, یہ بات آپ اٹھا کے, اب تو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے. ہمارے جو ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب ہیں اسحاق ڈار صاحب, انہوں نے ایک بار نہیں کئی بار کہا کہ جی ہم بھارت کے ساتھ ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں. پرائم منسٹر نے بھی کہا ہم بھارت کے ساتھ ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں, سب نے کہا ہم بھارت کے ساتھ ٹرمز کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ کیونکہ ہماری عادت ہے ڈبل گیم کھیلنے کی, تو ہم ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم نے حالات کو ٹھیک کرنا ہے, بات کرنی ہے, اور دوسری طرف ہم بھارت کے خلاف اسٹیٹمنٹ بھی دیتے رہتے ہیں کہ بھارت ایسا, بھارت ویسا, بھارت ہمیں کھا جائے گا, بھارت میں یہ ہو رہا ہے, بھارت میں مائنورٹی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. جیسے ہماری مائنورٹی تو بہت سکھ چین کی زندگی جی رہی ہے. ہم تو وہ لوگ ہیں کہ ہمارے یہاں تو 17 سال کی بچیوں کو لوگ آ کے گولیاں مار کے چلے جاتے ہیں کہ جی تم لوگ جو وہ ٹک ٹاک پہ کیوں کام کر رہے ہو, یا تم نے جو ہے وہ کوئی ویڈیو کیوں بنائی یا کام کیوں کیا. تو ہمارے یہاں جو جہالت چلتی چلی آ رہی ہے انفارچونیٹلی, ہم اس کو کہیں سے بھی نہ تو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں اور نہ ہی امپروو کرنے کی اپنے آپ کو کوشش کر رہے ہیں. ہاں بہرحال بھنگڑا ہم ڈال رہے ہیں, اور وہ اس بات پہ کہ پی ایم مودی جو ہے وہ G7 سمٹ میں نہیں جا رہے. لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ہم کیوں پریشان ہیں بھائی, ہم تو ویسے ہی G7 میں نہیں ہیں,
ہمیں تو کوئی پوچھ ہی نہیں رہا. میں تو کہہ رہی ہوں کہ کوئی ہمیں پانی سرو کرنے کے لیے بلا لے, لیکن اس کے لیے بھی نہیں بلایا جا رہا. لیکن بہرحال ہمیں کیونکہ عادت سی پڑ چکی ہے کہ وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ہم سکھی ہیں کیونکہ ہمارا پڑوسی دکھی ہے, تو ہم ہر وقت اسی لیے خوش رہتے ہیں کہ اگر ہمارے پڑوس میں کچھ غلط ہو رہا ہو. لیکن باقی جیسے کہ میں کہہ رہی ہوں آپ سے کہ ہمارے بہت سے جو انڈین دوست ہیں اور انڈین جو کام کرتے ہیں سوشل میڈیا پر بھی اور اپنے یوٹیوب چینل وغیرہ پر, ان کا تو یہی کہنا ہے کہ اگر انویٹیشن آتا بھی تو پی ایم مودی نہ جاتے, کیونکہ کینیڈا کے ساتھ اس وقت بھارت کے ٹرمز جو ہیں وہ کافی اچھے نہیں چل رہے. اور اس کا ریزن یہی ہے کہ جس طرح کے الیگیشنز جو ہیں پچھلے 2-3 سال میں لگائے گئے بھارت کے اوپر, اس کو لے کر یقیناً بھارت کے پرائم منسٹر اس وقت جانا پسند نہ کرتے. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں, آپ کمنٹس میں ہمیں اپنا بتا سکتے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ آخر پی ایم مودی کیوں نہیں جا رہے اور کیوں نہیں بلائے گئے. اور باقی تو خیر جیسے جیسے اپڈیٹس آئیں گی ہم آپ کے سامنے لاتے رہیں گے. تھینک یو.